अस्सलाम वालेकुम। आज जुमे का दिन है, हम जुमा पढ़ के आए हैं। अभी असर के बाद आप ये दुरूद शरीफ पढ़ना ना भूलिएगा। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما أسي دفع السلام علیکم۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص اس درود کو جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 دفعہ پڑھے گا اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔